سودی کار فائنینسنگ اور اسلامی اجارہ کار فائنینسنگ میں کیا فرق ہے؟ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلامی بینکوں کے کار اجارہ اور سودی کار فائنینسنگ کا معاملہ بالکل ایک جیسا ہے۔ حقیقتاً ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ دونوں معاملات اپنے طریقے کار اور نوعیت کے لحاظ سے بالکل مختلف ہیں۔ اجارہ کیا ہے؟ اجارہ کے معنی ہے کرایہ داری۔ اسلامی بینک کار اجارہ کے معاہدے میں کسٹمر کو کرایہ داری کی بنیاد پر گاڑی فراہم کرتا ہے۔ آئیے اب سودی بینک اور اسلامی بینک کی کار فائنینسنگ کے فرق کو سمجھتے ہیں۔ نمبر ایک، کانٹریکٹ۔ پہلا فرق کانٹریکٹ کا ہے۔ کنونشنل بینک سود کی بنیاد پر گاڑی لیز پر دیتا ہے، جو کئی شرعی خرابیوں پر مشتمل ہونے کی وجہ سے جائز نہیں ہے، جبکہ اسلامی بینک اجارہ کی بنیاد پر گاڑی خرید کر کسٹمر کو کرائے پر دیتا ہے۔ نمبر دو، رسک آف لاس، نقصان کی ذمہ داری۔ سودی بینک کی رقم سے لی گئی گاڑی کو اگر کوئی ایکسیڈنٹ یا قدرتی طور پر کوئی نقصان پہنچتا ہے تو کسٹمر اس کا ذمہ دار ہوتا ہے، اور اس کو بینک کی انسٹالمنٹ ہر مہینے ویسے ہی بھرنی پڑتی ہے، جبکہ اسلامی کار اجارہ میں گاڑی کا نقصان مالک یعنی بینک کے ذمہ ہوتا ہے، اور اگر گاڑی استعمال کے قابل نہ رہے تو کسٹمر کو کرایہ نہیں دینا پڑتا۔ نمبر تین، انسٹالمنٹ یا رینٹ۔ سودی لیزنگ کے تحت چاہے گاڑی استعمال کے لیے دستیاب ہو یا نہ ہو، کانٹریکٹ پر دستخط کرنے اور کسٹمر کو نقد رقم کی فراہمی کے وقت سے ہی انسٹالمنٹ قابل ادائیگی ہو جاتی ہے، جبکہ اسلامی بینک کے ساتھ اجارہ کے معاہدے میں کرایہ اس وقت قابل ادائیگی ہوتا ہے جب گاڑی استعمال کے لیے دستیاب ہو۔ شریعت اس وقت تک کرایہ وصول کرنے کی اجازت نہیں دیتی جب تک اثاثہ یعنی گاڑی کسٹمر کے حوالے نہیں کی جائے۔ نمبر چار، لیٹ فی پینلٹی۔ انسٹالمنٹ وقت پر جمع نہ کرانے کی صورت میں سودی بینک لیٹ فی پینلٹی چارج کرتا ہے، جو کہ بینک کے منافع کا حصہ ہوتی ہے، جبکہ اسلامی بینک میں لیٹ فی پینلٹی نہیں ہوتی بلکہ چیریٹی لی جاتی ہے تاکہ کسٹمر وقت پر کرائے کی ادائیگی کا پابند رہے، اور اگر کسی وجہ سے وقت پر ادائیگی نہ ہو تو اسلامی بینک بطور ایجنٹ کے یہ چیریٹی مستحق لوگوں کی مدد کے لیے خرچ کرتا ہے۔ یہ چیریٹی کی رقم اسلامک بینک کی انکم کا ہرگز حصہ نہیں بنتی۔ نمبر پانچ، ایڈوانس رینٹ یا سیکیورٹی۔ اسلامی بینک کار اجارہ کے لیے کسٹمر سے ایڈوانس رینٹ طلب کرتا ہے، جو ہر مہینے کچھ فیصد کے حساب سے ماہانہ رینٹ کی مد میں ایڈجسٹ ہوتا ہے اور کانٹریکٹ کی مدت مکمل ہونے تک پورا ہو جاتا ہے۔ نمبر چھ، کمپلیشن آف ٹینیور۔ اسلامی بینک میں کرایہ داری کی مدت کا تعین ضروری ہے، اور کانٹریکٹ کی مدت مکمل ہونے پر ایک نئے کانٹریکٹ کے تحت اسلامی بینک وہی گاڑی کسٹمر کو گفٹ کر دیتا ہے۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ان سارے معاملات کی نگرانی اسلامی بینک کا شریعہ سپروائزری بورڈ بھی کرتا ہے، جو مستند مفتی حضرات پر مشتمل ہے، اور اس بات کی تصدیق ہے کہ ہر کام شریعت کے اصولوں کے عین مطابق ہے۔ میزان بینک، دی پریمیئر اسلامک بینک۔